سوریہ پر حمزہ علی عباسی اور نعم الخاور کی شادی کی خبر آنے کے بعد آخر کار حمزہ علی عباسی نے چپ کا روزہ توڑ دیا۔ حمزہ علی عباسی جو کہ سوشل میڈیا کنگ بھی سمجھے جاتے ہیں کیونکہ وہ اپنا اظہار رائے ہمیشہ سوشل میڈیا کے تھرو ہی کرتے ہیں۔ حمزہ علی عباسی نے اس بات کو کنفرم کیا کہ وہ اور نعم الخاور 25 اگست کو نکاح کرنے جا رہے ہیں اور 26 اگست کو ایک چھوٹا سا ولیمہ بھی دیا جائے گا۔ انہوں نے سوشل میڈیا پر بتایا کہ کافی ٹی وی شوز کی جانب سے یہ آفرز آ رہی ہیں کہ ہم آ کر اپنی لو سٹوری شیئر کریں۔ یہ بات ان کے لیے کافی ڈس اپوائنٹنگ ہوگی کیونکہ میری اور نعم الخاور کی کوئی لو سٹوری نہیں ہے، ہم دونوں 2 سال سے دوست ہیں اور اللہ نے میرے دل میں یہ بات ڈالی کہ میں ان سے شادی کے بارے میں پوچھوں۔ جب میں نے ان سے شادی کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے ہاں کر دی، بس یہی میری لو سٹوری ہے۔ یہ خبر سوشل میڈیا پر آنے کے بعد بہت سے لوگ اپنی رائے کا اظہار کر رہے ہیں اور کچھ لوگ اسے جوڑی آف دی ایئر بھی کہہ رہے ہیں۔ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ حمزہ علی عباسی اور نعم الخاور انتہائی خوبصورت کپل کے طور پر سامنے آئے ہیں۔ ہمیں اس کپل سے ریلیٹڈ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا اور مزید سیلیبریٹی گوسپس کے لیے آپ ہمارے چینل کو وزٹ اور سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔